ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ وہ اخلاق پیدا فرما دے جس سے ہمارے گھر اجڑے نہیں. یہ وہ اسباق اور دروس زندگی ہیں بچوں جو عام طور پہ دوران تعلیم نہیں بتائے جاتے. اتنا بڑا نصاب ہے کہ یہ چیزیں پڑھائی نہیں جاتی, گزار دی جاتی, لیکن میرے نزدیک یہ ان سے بھی زیادہ ضروری. رفع یدین کرنے نہ کرنے پر جنت کا دار و مدار تو کوئی نہیں. سورۃ فاتحہ کے پڑھنے نہ پڑھنے پر جنت کا دار و مدار تو کوئی نہیں. آمین اونچی کہنے پر نیچی کہنے پر کوئی جنت کا دار و مدار تو کوئی نہیں, جنت کا دار و مدار تو کوئی نہیں. اور یہ وہ مسائل زندگی ہیں جس پر آدمی اگر ان کا حل نہ ہو تو آدمی تباہ ہو جاتا ہے, دنیا بھی آخرت.